बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज 7 सितंबर है और ये बड़ा मुबारक दिन है। 7 सितंबर 1974 पाकिस्तान की तारीख़ में ये एक ऐसा मुबारक दिन है कि अगर मेरे बस में होता तो मैं कहता कि 12 रबीउल अव्वल जिस तरह हम मनाते हैं उसके बाद जिस दिन की बड़ी अहमियत है, यानी इसमें से वो हमारे जो है 10 मुहर्रमुल हराम इसको निकाल दें, बाकी जो दिन है वो इस तरह मनाना चाहिए जिस तरह हम 12 रबीउल अव्वल मनाते थे। उसके बाद ये सेकंड अहम दिन है। लोगों को, नौजवान नस्ल को आज नहीं पता, ये वो दिन है कि जब पाकिस्तान हासिल करने के जो मकासद थे उनमें से एक बड़ा मकसद जो था, मकसद अवली मैं अगर उसे कहूँ तो वो हमने उस दिन अचीव किया था। अल्लामा इकबाल ने कायदे आज़म को एक ज़माने में लिखा जब गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह जो थे 1929 में उनको फांसी के तख्त पे चढ़ाया गया, तख्ता दार पे उनको लटका दिया गया और उसके बाद 1935 में गाज़ी अब्दुल क़य्यूम जो था कराची में उन्होंने अदालत के अंदर नत्थू राम को जन्म रसीद किया था। तो ये जो मामला थे इस पर अल्लामा इकबाल ने कायदे आज़म को लिखा कि मैं देख रहा हूँ रोज़ नबी आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान पाक में गुस्ताखियाँ जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं। तो हमें इस वक्त कोशिश करनी चाहिए कि ऐसा ख़ित्ता ज़मीन जहाँ पे रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस की हिफाजत हो सके। मैं समझता हूँ कि डिवाइन तौर पर ये जो था अल्लाह ताला का जो निज़ाम है कायनात में, उसका निज़ाम, उसमें डिवाइन ये जो था सिस्टम, उसके अंदर फिर अल्लाह करीम ने फरमाया अच्छा मैं तुम्हें ऐसा मुल्क अता करता हूँ कि जिसमें सूरह रहमान में जो कुछ नेमतें अल्लाह ने गिनवाई हैं वो सारी इस मुल्क में मौजूद होंगी। तो फिर ये ख़ित्ता ज़मीन पाकिस्तान हमको दे दिया गया। ये जन्नत नज़ीर ख़ित्ता है। ये तो हमें चूँकि हुक्मरान पै दर पै डाकू चोर लुटेरे आते रहे और इस पाकिस्तान की ये हालत कर दी, वरना अगर दयानतदार कभी हुक्मरान होते तो यहाँ के मज़दूर के पास भी बेहतरीन गाड़ी होती, यहाँ कोई आदमी बेघर ना होता और कोई आदमी भूखा ना कभी सोता। ये तो बिल्कुल हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ का दौर इस पाकिस्तान में आ जाता। खैर वो एक अलग मौजू है। अब मैं बताना ये चाहता हूँ कि 1974 में अल्लाह ताला करोड़ हा रहमतें उन कौमी असम्बली के मेंबरान पे जो है उनकी कब्रों पे नाजिल करे, उनकी कबूर को नूर से भर दे। और वो अल्लामा शाह अहमद दुरानी रहमतुल्लाह अलैह जिन्होंने ये करारदाद कौमी असम्बली में पेश की थी कि जो ख़त्म नबूवत के मुनकरीन हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी को नबी मानते हैं, वो किसी भी शक्ल का हो, वो जो है वो दायरा इस्लाम से ख़ारिज हैं, वो नॉन मुस्लिम हैं, गैर मुस्लिम हैं और अल्लाह के फ़ज़ल व करम से वो। इस दौरान एक बहुत अजीब चीज़ जो सामने आई वो ये थी कि एक बदबख्त चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान का रहा है जिसका नाम था जस्टिस मुनीर। पता नहीं वो आप जहन्नुम में जल रहा होगा, मरते हुए कहता था मुझे कोई बंदा मिले जो मुझे अल्लाह से माफ़ी दिला दे। वल्लाह आलम, हमें नहीं पता उसका क्या हशर हुआ, लेकिन वो बदबख्त तरीन इंसान था, मौलवी तमीज़ुद्दीन केस वाला। उसने भी कहा था ओ जी ये मुल्ला लोग जो हैं ये तो जी मुसलमान की एक तारीफ़ ही नहीं कर सकते, ये तारीफ़ मुसलमान की अलग अलग है। तो उस वक्त भी जो ख़त्म नूर के मुनकरीन थे उन्होंने 1974 में कौमी असम्बली में कहा जी ये मुसलमान तो तारीफ़ भी नहीं एक इकट्ठी कर सकते, मुसलमान की तारीफ़ क्या है, ये उस पर इकट्ठे नहीं है उलमा जो हैं। तो अल्लामा अब्दुल मुस्तफ़ा अज़री रहमतुल्लाह अलैह फ़ौरन खड़े हुए, 5 से 10 मिनट के अंदर उन्होंने लिख के मुसलमान की तारीफ़ जो थी पेश कर दी, जिसकी तमाम उलमा जो उस वक्त असम्बली के मेंबर थे, जिनकी एक ग्रुप की सरबराही जो थी वो मौलाना मुफ्ती महमूद जो थे वो फरमा रहे थे। और उन्होंने कहा हम सब इस पे मुत्तफ़िक़ हैं, तमाम मसालिक के उलमा, ये डेफिनेशन ठीक है। और वो जो डेफिनेशन है वो आज हमारे जो आइन का आर्टिकल 260 है उसमें मौजूद है। बहरहाल ये एक पहलू था। और ये अफसोस की बात मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ कि उस वक्त उलमा मुत्तहिद हुए। ये जो मुल्क में ख़त्म नबूवत की तहरीक ज़माने में चली, हमने तो उसमें अरावल दस्ते में मैंने, मौलाना अहमद अली कसूरी ने, मौलाना शाह मंदुरानी, मौलाना अब्दुल का नियाज़ी और साहबज़ादा फजल रसूल हैदर, पीर महमूद शाह गुजराती, काजी अब्दुल नबी कौकब, ये हम लोग थे जिन्होंने ये पहली सफ़ों में खड़े होकर ये जंग लड़ी। और हमने पेशावर से कराची तक के दौरे, उस ज़माने में मैं नौजवान तालिब इल्म था लॉ कॉलेज का, तो हमने इसमें हिस्सा लिया, मुकदमे भी बने, बड़ी बड़ी डिफ़िकल्टी, बस अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हो गए। और उस वक्त जो ख़त्म नबूवत की तहरीक जो थी उसमें जो उस वक्त फ़ोरम बना था उसके सरबराह कौन थे? सरबराह थे मौलाना यूसुफ बिनौरी
اور سیکٹری جنرل علامہ محمود احمد رضوی رحمۃ اللہ علیہ تھے. یہ لوگ تھے اس وقت سارے ملک کے تمام مسالک کے علماء جو تھے وہ متحد تھے. اسی طرح جو 53 کی تحریک ختم نبوت تھی جس میں مسلمانوں نے اپنے خون کے نذرانے نوجوانوں نے سینے پہ یہاں پہ گولیاں کھائی تھی یہ جو ہے دہلی گیٹ کے باہر, اور وہ خون بھی رنگ لایا. لیکن اس وقت بھی مسلمان کس طرح متے, مولانا ابو الاسناد قادری رحمۃ اللہ علیہ جن کا ایک اکلوتا بیٹا خلیل قادری تھا جس کو پھر پھانسی کی سزا ہوئی, لیکن الٹیمیٹلی پھر وہ جا کے سزا ختم ہو گئی تھی. اسی میں مولانا عبدالستار خان نیازی مجاہد ملت کو بھی سزائے موت ہوئی تھی, اور مولانا مودودی کو بھی سزائے موت ہوئی تھی. بعد میں یہ سزائیں جو تھی وہ کورٹ سے معطل ہو گئی تھی, سسپینڈ ہو گئی تھی. تو یہ لوگوں نے قربانیاں دی. اس وقت علماء سمجھتے تھے کہ اگر کوئی قومی کاز ہو اس پہ اکٹھے ہونا ہے. آج کا دور ہوتا, میں آپ کو بتاؤں بدنصیبی سے یہ کبھی نہ ہو سکتا. یہ ممتاز قادری جو ہے اس کو پھانسی کیوں لگی ہے؟ اس کو پھانسی کبھی کسی کا باپ نہیں دے سکتا تھا, ساری عدالتیں بھی اکٹھی ہو جاتی. اس کی وجہ کیا تھی؟ یہ گدے جو ہیں جو جب کوئی مر جاتا ہے, جب ممتاز قادری کا جنازہ تھا تو لاکھوں لوگ اکٹھے ہو گئے, یہ سارے ملا وہاں پہ آ گئے. یہ گدے ہیں جو اس وقت پہنچے جب وہ زندہ تھا, جب اس کا کیس تھا. میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں 5000 آدمی میں اگر اسلام آباد میں جمع ہو جاتا تو یہ صورتحال نہ ہوتی جو کچھ ہوئی ہے. تو آج کا دور ہوتا تو یہ آپس میں ایک مسئلے کے اندر 50 گروپ, گندی گالیاں, غلیظ گالیاں. ان کے ذہن اتنے چھوٹے ہیں جس طرح چونٹی کے ہوتے ہیں. ان کو تو اتنا نہیں پتہ آج کہ ختم نبوت کی تحریک میں کس آدمی نے, ناموس رسالت کے کس نے, ہم نے کتنی راتوں کو جاگ کے یہ جو جنگ ہے لڑی ہے. آپ کو میں 2-3 چیزوں کی طرف اشارہ کرتا ہوں. جو سب سے بڑی ختم نبوت کی جنگ ہم نے لڑی عدالتوں کے اندر, اور اس میں میرے ساتھ کون تھے؟ یہ مجھے نہیں نظر آئے جو آج بڑے مجاہد بنتے ہیں, جو آج بڑے امام اپنے آپ کے نام کے ساتھ رکھتے ہیں. یہ چوہے تو مجھے کہیں نظر نہیں آئے اس دور میں. ہمارے ساتھ کون کھڑا تھا؟ اللہ تعالیٰ اس آدمی کو زندگی دے. میرے بعد اگر کسی نے اس دور میں وہ کام کیا ہے تو مولانا جو تھے یہ اللہ بسایا تھے ملتان والے, مولانا منظور چنیوٹی تھے, علامہ خالد محمود تھے, مولانا یوسف لدھیانوی تھے دیوبندی مسلک کے. یہ لوگ تھے جنہوں نے ہمارے ساتھ اس وقت کھڑے ہو کے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ جب میں یہ کیس کر رہا تھا اس زمانے میں جو بعد میں 1992 میں چھپا ختم نبوت کا جو وہ تھا کیس, یہ تاریخی کیس تھا جس میں 100 سالہ جشن اس کذاب کا جس نے دعویٰ کیا تھا, مسلمہ پنجاب نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا اس نے, اور وہ اس نے کیا تھا 1890 میں. اور جب یہ 1990 آیا تو پھر انہوں نے اس کا جشن منانا چاہا, اور وہ پھر کیس ہوا. بڑا لمبا وہ کیس چلا, اللہ کا شکر ہے اس میں اللہ نے ہمیں کامیابی دی. تو یہ کیس ہم نے رات دن محنتیں کر کے یہ کیس جیتے. پھر فل بینچ بعد میں جو تھا ایک اور کیس بڑا ہم آیا, مرزا جو تھا کیس ریاض احمد کیس بڑا مشہور ہے, اس میں فل بینچ بیٹھا, 3 ہائی کورٹ کے جج بیٹھے. اس میں اس عاجز نے یہ PLD 1994 میں یہ کیس جو ہے وہ رپورٹ ہو چکا ہوا ہے. بے شمار کیسز ہیں, میں نے صرف 2 کا ذکر. اس میں دلچسپ بات جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, پاکستان کرسچن پارٹی اور پاکستان مسیحی کاشتکار پارٹی بھی جو تھی, اس میں پارٹی تھی, انہوں نے میرے موقف کی تائید کی تھی, کرسچنز نے بھی. اور اس میں ہم نے ثابت کیا تھا کہ اس کذاب نے, اس مسلمہ پنجاب نے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی جو نانیاں دادیاں تھیں ان کو نعوذ باللہ طوائفیں اور لفظ کنجریاں کہا تھا, پروسٹیچیوٹ کہا تھا, نعوذ باللہ من ذالک, جو ہم سوچ نہیں سکتے. اور سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں وہ غلیظ زبان استعمال کی ہوئی تھی. یہ بے شمار چیزیں ہیں, لیکن اللہ نے الٹیمیٹ ہمیں کامیابی دی. آج کا دور ہوتا یہ مولوی تو ہر 2 ٹکے کے مولوی اٹھ کے ایک دوسرے کے خلاف جو ہے وہ فتوے لگا رہے ہیں. ان ظالموں کو نہیں پتہ یہ جب آپس میں ایک دوسرے کے خلاف مقدمے درج کرا رہے ہیں, راول پنڈی میں جو پچھلے دنوں ہوا ہے, اس کا نتیجہ یہ ہے کہ جو دشمن ہے ناموس رسالت کے وہ کھڑے ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی یہ دیکھیں یہ قانون کا استعمال کس طرح, یہ تو آپس میں مولوی بھی ایک دوسرے پہ فتویٰ کفر کا لگا رہے ہیں, ہماری بات تو چھوڑیں, یہ تو اپنے جو ہیں ان پہ بھی فتوے لگا رہے ہیں. تو اس سے یہ جو قانون ہے اس کو اتنا نقصان یہ ملا آج کے پہنچا دیں گے کہ میرے مسلمان بھائیوں آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. اور وہ لوگ جو پڑھے لکھے ہیں, یہ جوہلا جن کے سروں پہ کڑے چڑھے ہوئے ہیں, میں ان کو نہیں سمجھا سکتا. یہ تو اٹھے اور ان کو کسی نے پیسے دیے, انہوں نے میرے اوپر فتوے. لاہور کا ایک ملا ہے جو چیمپئن ہے گالیاں دلوانے کا اپنے شاگردوں سے, انہوں نے مجھ پہ فتوے لگا دیے کہ جی انہوں نے یزید کے خلاف جو ہے بات کی ہے. میں نے کیا کہا تھا, 5 سال پہلے کی بات تھی,
5 سال پرانی بات کو انہوں نے کہا، ایک کلپ کسی چینل پہ میں نے پروگرام کیا تھا اور یہ کہا تھا کہ جو یزید ہے جس دن یہ سربراہ مملکت بنا اس سے ہماری تباہی کا آغاز ہوا. تو یہ یزید سے ان کی کوئی رشتہ داری تھی، مجھے نہیں معلوم تھا کہ یہ اس کے سالے ہیں، کوئی ان کی ادھر رشتہ داریاں تھیں. تو انہوں نے میرے خلاف ہی جو تھے وہ ایک طوفان ان مولویوں نے اٹھا دیا. تو ان کا خیال تھا کہ ہم ڈر جائیں گے. اللہ کے فضل و کرم سے ہم امام علی مقام کے ماننے والے ہیں، پھر ہم نے ان کا مقابلہ کیا. یہ میں اس پہ تفصیل بہت زیادہ لمبی ہے، میں آپ کو اگلی جو میرا کلپ ہوگا اس میں بتاؤں گا کہ ختم نبوت کیا ہے، اس کی اہمیت کیا ہے، اور یہ جو ایک آدمی سے بر صغیر میں نبوت کا دعویٰ کرایا گیا اس کے پیچھے کیا سازش تھی. آپ میرا اگلا کلپ دیکھیں گے. اللہ کی ان کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فردائی نصیب فرمائے. مل کے نعرہ لگائیں گے پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.